السلام عليكم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں توکیر ٹیک ماسٹر چینل، اور میں ہوں آپ کا دوست محمد توکیر۔ دوستو آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک ایسی ایپ لے کر آیا ہوں جس میں آپ لوگ جو بھی اسلحہ چلانے کے شوقین ہیں یا ویپنز، تو ان کے لیے یہ ایپ بہت ہی فائدہ مند ہے یا بہت ہی انٹرٹینمنٹ ہے۔ تو دوستو چلیے میں آپ لوگوں کو ایپ دکھاتا ہوں، اس ایپ کا لنک بھی میں آپ لوگوں کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ اس ایپ کا لنک آپ لوگ ڈسکرپشن سے اٹھا لیجیے گا اور ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا۔ تو دوستو اس ایپ کو اوپن کیا ہے، ایپ کو اوپن کرنے کے بعد آپ سلیکٹ وے فون پہ جائیں گے اور کوئی بھی ویپن ہے جو بھی آپ کو دل کرے اس کو سلیکٹ، اگر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آتی تو آپ لوگ ٹیٹوریل بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو اب سٹارٹ کرتے ہیں کہ کرتے کیسے ہیں، تو یہ دیکھیں پہلے یہ کر لیا، اس کے بعد سیو کر اس کو، اگر زوم ان اور زوم آؤٹ کرنا ہے تو یہ بھی کر سکتے ہیں، اور کیا تو دوستو امید کرتا ہوں یہ اب آپ لوگوں کو آسانی سے سمجھ آئے گا۔ دوستو اس میں اور بھی بہت سارے ویپن ہیں، تو دوستو آپ لوگوں کو جو پسند ہے آپ لوگ وہ اس ویپن سے کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستو لائک کریں اور کمنٹ کریں، اور جو ٹرک آپ لوگوں کو سیکھنی ہے یا کسی چیز کے بارے میں آپ لوگوں کو انفارمیشن چاہیے تو دوستو آپ لوگ مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں، میں اس کی ویڈیو پہ آپ لوگوں کو اس کی انفارمیشن اکٹھی کر کے آپ لوگوں کو ضرور دوں گا۔ تو دوستو ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں ایک نئی ٹرک کے ساتھ، فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔